अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं मुस्लिम ट्यूटर। टॉपिक नंबर 59, नमाज ईद की तकबीरें 6 या 12। इस वीडियो में हम ये जानेंगे कि जो नमाज ईद की तकबीरें 6 अदा करते हैं उनके पास क्या दलील है, और जो 12 अदा करते हैं उनके पास दलील किस किताब से है, और फ़िक़्ह हनफ़ी में ईद की नमाज का तरीका कैसे लिखा हुआ है, और क्या ईद की नमाज फ़र्ज़ है, और इसके साथ साथ नमाज ईद की तकबीरें अदा करने का सुन्नत तरीका क्या है। और नमाज ईद से जुड़े हुए बहुत सारे सवालों का जवाब जानने के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। ये नमाज ईद का तरीका सुन लीजिए। पहले इस तरह नियत कीजिए, मैं नियत करता हूँ 2 रकात नमाज ईद उल फित्र या ईद उल अजहा की, 6 जायद तकबीरों के। याद रहे 6 जायद तकबीरें हैं उसके अंदर। वास्ते अल्लाह अज़्ज़ा वजल के लिए पीछे इस इमाम के, फिर कानों तक हाथ उठाएं, अल्लाहु अकबर कहकर हस्बे मामूल नाफ के नीचे हाथ बांध लें और अब सना पढ़ें। फिर कानों तक हाथ उठाएंगे और अल्लाहु अकबर कहकर हाथ लटका देंगे। फिर कानों तक हाथ उठाएं, अल्लाहु अकबर कहकर हाथ लटका दीजिए। फिर कानों तक हाथ उठाएं, अल्लाहु अकबर कहकर हाथ बांध लीजिए। 3 एक्स्ट्रा तकबीरें आपने दे दी। फिर इमाम जो है वो तावुज़ और तस्मिया आहिस्ता पढ़कर अरहम शरीफ और कोई भी सूरत वो बुलंद आवाज से पढ़ेंगे। फिर रुकू होगा, फिर उसी तरह नॉर्मल पूरी रकात होगी। अब जब आप ऊपर वापस आएंगे तो अब यहां पर दूसरी रकात में स्टार्ट ही से इमाम साहब तिलावत शुरू कर देंगे। कोई अल्लाहु अकबर तकबीर नहीं कही जाएगी, इमाम साहब अलहम शरीफ भी पढ़ लेंगे, तिलावत भी कर लेंगे। अब 3 बार अल्लाहु अकबर कहा जाएगा, हाथ उठाएं कानों तक और हाथों को छोड़ देंगे, और ये 3 बार हो गया तो गोया 6 जायद तकबीरें हो गई। अब जब चौथी बार तकबीर दी जाएगी तो हाथ नहीं उठाने, अब डायरेक्ट रुकू में चले जाना है। आसान तरीका ये है कि पहली रकात में जो है वो किरात से पहले अपने तकबीर अदा करनी है और दूसरी रकात में किरात के बाद। बस थोड़ा इसमें एक और इजाफा भी करना है कि पहली रकात में जब स्टार्ट लेंगे नमाज का तकबीर तहरीमा के बाद, तो पहले एक बार हाथ बंधेंगे और सना पढ़नी है। फिर 3 जायद तकबीरों के बाद तिलावत होगी और दूसरी में पहले तिलावत होकर 3 जायद तकबीरें होंगी। हर 2 तकबीरों के दरमियान 3 बार सुबहान अल्लाह कहने की मिकदार चुप खड़ा रहना है। ये हनफी ईद की नमाज का तरीका अर्ज किया गया, जो नमाज के आकाम में नीचे से सफ़ा नंबर 439 ता 440, और ये नमाज ईद का तरीका जो रिसाला मकतबतुल मदीना ने शाये किया उसमें भी यह तरीका मौजूद, और दीगर इसके ज़रूरी कुछ मसाइल भी उसमें शामिल है। कादरी साहब ने नमाज ईद का तरीका फ़िक़्ह हनफ़ी के मुताबिक बताया है। क्या इन्होंने तमाम बातें ठीक कही हैं? इसका जवाब जानने के लिए इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब को सुनते हैं और नमाज ईद से मुतालिक और भी सवालों का जवाब उनसे सुनते हैं। ईद की नमाज के अंदर हमारे हनफी भाइयों के अंदर ये चीज मौजूद है कि वो इरसालुल यदैन करते हैं, और आखिरी दफा जब वो तकबीर कहते हैं, खैर वो 12 तकबीरें तो कहते भी नहीं, वो 6 तकबीरें कहते हैं, तो उसको बांधते हैं। तो ठीक है यार, किसी बहाने चलो साल बाद या रफ़ा दैन कर रहे हैं, करम दो। शुक्र है कि वो जो घोड़ों की दुमों वाला उन्होंने एक तमाशा लगाया हुआ था, और वो कहते थे वो बुत रख के आते थे, वो सारी चीजें खत्म हो जाती हैं। रफ़ुल दैन नमाज का सुकून बर्बाद करता है। तो जे साल बाद वो सुकून वाली नमाज दी बेसकूनी करने लगे ना, यानी सुन्नत के मुताबिक अमल करने ही लगे, तो करने दे यार, बांधना करा दियो कि रफ़ुल दैन होना था। ईद कायम है तो उनकी डॉक्ट्रिन खत्म है। वो कहते हैं नमाज के सुकून को बर्बाद करता है, तो फिर हर रफ़ुल दैन करेगा। वो कहते हैं बस पहला ठीक है, उसके बाद जो है वो बर्बाद करता है। तो वो कुनूते वित्र वाला भी रफ़ुल दैन करते हैं, उनको करने दे, हम भी करते हैं जी, सुन्नत है। जनाजे में भी हर तकबीर के ऊपर रफ़ुल दैन करना, ये भी सुन्नत है। नमाज ईदैन में भी हर तकबीर के ऊपर रफ़ुल दैन करना सुन्नत है। अबू दाऊद में वाज़ेह हदीस है, मुस्नद अहमद में मौजूद है। अब्दुल्लाह बिन उमर कहते हैं कि क़याम की हालत में नबी इस्लाम जब भी तकबीर कहते थे तो अपने हाथों को बुलंद करते थे। तो ये जनरल है, ठीक है। शेख अलबानी का ये मौक़िफ़ है कि जनाजे में ईदैन में छोड़ भी सकते हैं, और यहाँ पे भी जो अलबानी साहब के फालवन है वो ईद के खुतबे में कह रहे होते हैं छोड़ भी देते हो। मैं खुदा अनाज हनफी साल बाद कर लगे, वो भी छुड़ाने लगे। क्यों इस तरह की बातें बताते हैं जो सनद से साबित ही नहीं है? ये बिल्कुल गलत है। रफ़ुल दैन तो अल मौजमुल कबीर तबरानी पे है कि रफ़ुल दैन करने पे हर उंगली के एवज आपको 10 नेकियां मिलती है। तो इसीलिए तो हम कुनूते बित्र से पहले भी रफ़ुल दैन करते हैं, ताकि हम ये नेकियां ज़ाया ना करें, ठीक है। ईद की नमाज सुन्नत है, मुअक्कदा है, वाजिब नहीं है, और ये जमात के साथ ये अकेले आप नहीं पढ़ सकते। अगर किसी की रह गई तो ठीक है। बाज इमाम बुखारी ने भी एक कौल सा नकल किया, वो बेसनद ही है,
کہ جس کی عید کی نماز رہ جائے تو وہ 2 نفل پڑھ لے اس کی جگہ، یہ امت نے اس کو ایکسیپٹ نہیں کیا۔ اجماع امت اسی کے اوپر ہے کہ نماز عید جو ہے وہ جماعت کے ساتھ ہے، اس کا ایکویلنٹ کوئی اور نماز نہیں۔ رہ گئی تو خیر ہے، جس کی فجر کی رہ گئی ہوئی ہے انہیں عید کی پڑھ کے کیا لینا ہے، اور عید کی نماز اگر کسی نے چھوڑ بھی دی ہے وہ گناہگار نہیں ہوگا، ایک فضیلت سے محروم رہا ہے کیونکہ وہ فرض و واجب نہیں ہے۔ اچھا، احناف جو ہیں وہ میں نے بتایا 6 تکبیریں کہتے ہیں، اور سنن ابی داؤد سے میں نے حدیث بیان کی ہے 1151 کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے رات سے پہلے 7 تکبیرات پہلی رکعت میں کہتے ہیں، اور دوسری رکعت میں 5 تکبیرات کے رات سے پہلے کہتے ہیں۔ یعنی 2 رکعت عید کی نماز ہوگی، اس کا طریقہ بھی سن لیں، 2 رکعت نماز ہوگی، کوئی اقامت نہیں ہوگی، کوئی اذان نہیں ہوگی، ڈائریکٹ اللہ اکبر کہہ کر آپ اس نماز کو شروع کریں گے، اور پہلی رکعت کے اندر سورۃ الاعلیٰ پڑھنا اور دوسری میں سورۃ الغاشیہ پڑھنا سنت ہے۔ یہ صحیح مسلم میں موجود ہے، مشکات میں 840، اور صحیح مسلم میں یہ ایک اور حدیث ہے مشکات میں 841، وہ 840 تھی، مشکات میں یہ 841 ہے کہ عید الفطر اور عید الاضحیٰ میں سورہ قاف پارہ نمبر جو 26 میں ہے، اور سورۃ القمر پارہ نمبر 27 میں، یہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پڑھنا ثابت ہے۔ اور جمعے میں تو ہمیشہ ہی سورۃ الاعلیٰ اور سورۃ الغاشیہ ہے، اور اس طریقے سے عیدین کی نمازوں میں بھی ایکویلنٹ موجود ہے۔ تو 2 رکعت نماز ہوگی، اللہ اکبر کہہ کر ہاتھ باندھے جائیں گے، ثنا پڑھی جائے گی، ثنا پڑھنے کے بعد پھر اللہ اکبر کہہ کر تکبیر کہی جائے گی، اور ہاتھ دونوں دوبارہ سے باندھ لیے جائیں گے۔ حنفی چھوڑ دیتے ہیں، اگر کوئی چھوڑ بھی دے خیر ہے، ہمارے نزدیک تو چھوڑنا باندھنا دونوں ہی ثابت ہے، ہم تو مطلقاً بھی چھوڑ کے نماز پڑھنے کے قائل ہیں۔ تو جو ہاتھ چھوڑ کے نماز پڑھ رہے وہ چھوڑ دیا کرے، جو باندھ کے پڑھ رہے وہ باندھ لیا کرے، دونوں کام کیے جا سکتے ہیں۔ پھر دوسری تکبیر کے بعد بھی اللہ اکبر، اور اس میں امام کو چاہیے اتنا لمبا اللہ اکبر نہ کہ وہ اتنا لمبا اللہ اکبر کہتے ہیں کہ مقتدی پہلے ہی اللہ اکبر کہہ دیتے ہیں۔ ان کی نماز اگر پہلی والی تکبیر تھی نا نماز شروع، وہ تو نماز شروع ہی نہیں ہوئی، تو مختصر اللہ اکبر پہلے والا ہونا چاہیے، اللہ اکبر، اللہ اتنا لمبا کہتے ہو پہلے ہی اللہ اکبر کہہ کے ہاتھ مان لیتے، تو پہلا اللہ اکبر تو ضرور چھوٹا کہا کریں تاکہ نماز شروع ہو جائے، بیچ والے آگے پیچھے بھی ہو جائے نماز ہو جائے گی، لیکن پہلے والا اگر امام سے پہلے ہو گیا نماز شروع ہی نہیں ہوگی۔ تو اللہ اکبر کہہ کے دوسری دفعہ اللہ اکبر کہہ کے ہاتھ باندھے، اس طرح 7 تکبیریں، اس کے بعد امام اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، سورۃ الفاتحہ، اس کے بعد سورہ الاعلیٰ پڑھے گا، اس کے بعد رکوع میں چلا جائے گا، اور پھر اسی طریقے سے نارمل نماز۔ پھر دوسری رکعت میں جب وہ کھڑا ہوگا تو کھڑا ہو کے سورہ فاتحہ کی قرات نہیں شروع کرے گا، بلکہ پہلے 5 تکبیرات وہ کہے گا، اللہ اکبر کہہ کے ہاتھ باندھے گا، پھر دوسری دفعہ، پھر تیسری دفعہ، چوتھی دفعہ، 5ویں دفعہ، اور پھر بسم اللہ کہہ کے سورۃ الفاتحہ، اور پھر ساتھ سورۃ الغاشیہ پڑھے گا، یا سورہ قاف اور سورۃ القمر بھی پڑھ سکتے ہیں، دونوں صحیح مسلم کے اندر موجود ہیں الحمدللہ۔ یہ نماز عیدین کا طریقہ ہے۔ یہی حضرت ابو ہریرہ جو وفات تک حضور کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھتے رہے ہیں، ان سے صحیح سند کے ساتھ، اور سند بھی گولڈن چین ہے، الموطا امام مالک کے اندر حدیث کی پہلی کتاب روئرز پہ گولڈن چین ہے۔ حضرت ابو ہریرہ کے پیچھے امام نافع نے پڑھی ہے، نافع عبداللہ بن عمر کا شاگرد ہے اور امام ہے، اور نافع سے امام مالک نے بیان کیا، سند کی ضرورت ہی نہیں پرکھنے کی، کوئی صحیح ضعیف والا چکر ہی نہیں ہے۔ امام مالک کہتے ہیں کہ میں نے نافع سے سنا، اور نافع کہتا ہے کہ میں نے ابو ہریرہ کے پیچھے عید کی نماز پڑھی تو انہوں نے پہلی رکعت میں قرات سے پہلے 7 تکبیرات کہیں، اور دوسری رکعت میں قرات سے پہلے 5 تکبیرات۔ گولڈن چین الموطا امام مالک میں امام ابو ہریرہ، یہ امام حنیفہ یا امام شافعی، امام احمد بن حنبل، امام شافعی یا امام مالک اور امام بخاری، امام مسلم نہیں، امام ابو ہریرہ۔ الموطا امام مالک میں عید کی نماز کا چیپٹر کھول لیں اور دیکھ لیں کہ یہ 12 تکبیرات ہی ہیں، پوری دنیا کے اندر 12 تکبیرات ہیں سوائے حنفیوں کے۔ تو میں کہتا ہوں چلو یہ 6 بھی ہیں، ان کے ساتھ پڑھیں، تو آپ 6 کے ساتھ بھی شکر کریں، انہوں نے رفع الیدین تو کسی بہانے کیتا ہے یار، ضد چھڈی اپنی، تھوڑا انہوں نے بھی رحم کھاؤ، تو پڑھ لیا کریں، کیونکہ سنت ہی ہے، ظاہر ہے یہ فرائض نہیں ہے، بیسک سٹرکچر جو ہے نماز کی وہی ہے۔ اس ویڈیو میں جتنے بھی تھمبنیلز آپ کو نظر آئے ہیں ان ویڈیوز کا لنک آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ اس ویڈیو میں کہی جانے والی تمام باتوں میں سے آپ اور اس بات سے اختلاف رائے کر سکتے ہیں جو قرآن و سنت سے ٹکراتی ہو۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک کریں، اور ہمارے چینل مسلم ٹیوٹر کو فالو یا سبسکرائب کر کے بیل آئیکن ضرور دبائیں۔ اللہ تعالیٰ آپ پر اپنی رحمت فرمائے۔